الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واركعوا مع الراكعين وقال تعالى خذ من اموالهم صدقه خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الاسلام على خمس شهاده ان لا اله الا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام سأل النبي صلى الله عليه وسلم الإمرأة فقال لها أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا. قال أيسرك أن يصورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ قال فخلعتهما فألقتهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت هما لله ولرسوله رواه ابو داود الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی ظاہری و باطنی عبادتیں اسے ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو اللہ رب العالمین خالق ہے مالک ہے اور وہی حقیقی معبود ہے اس کے سوا کوئی شے کوئی ذات عبادت کے لائق نہیں ہے بڑی عظیم اس کی شان ہے بیب اس کی صفات ہیں اس کے ذات کے جیسی کسی کی ذات نہیں اس کے ناموں کے جیسے کسی کے نام نہیں اس کی صفات کی طرح کسی کی صفات نہیں لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی رحمۃ اللہ العالمین امام المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچا دیا مکمل اور اس دین کو سمجھا دیا دینی احکام اور مسائل کو اپنی احادیث مبارکہ میں واضح کر دیا اور ایک ایسا دین دے گئے جس جو اتنا واضح اور روشن ہے جس کی مثال خود آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث میں دی لیلہا کنہارہا لا یزیق عنہا الا ہالک کہ اس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حمد و صلاة کے بعد آج 29 رجب 1443 ہجری مطابق 2 مارچ 2022 عیسوی رمضان سیریز کا سلسلہ آپ کی خدمت میں پیش ہے اس سلسلے میں یہ پہلا ورکشاپ ہے جس کا مضمون زکاة کے مسائل اور احکام مختصر زکاة کے احکام اور مسائل آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں
یہ رمضان سیریز کے نام سے ہم نے ایک سلسلہ آج سے شروع کیا ہے. اس کا مقصد یہ ہے, چونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں رمضان قریب ہے, ایک مہینہ باقی رہ گیا ہے, ایک مہینہ دو دن تقریباً رمضان المبارک کو باقی ہیں, تو اس حوالے سے ہم نے یہ مناسب سمجھا ہے کہ کچھ ایسے مضامین پر گفتگو کی جائے جس کی عام طور پر رمضان المبارک میں لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے, جیسا کہ آج آپ زکوٰۃ کے مختصر مسائل اور احکام اور کچھ ضروری باتیں سنیں گے. چونکہ عام طور پر لوگ رمضان المبارک میں زکوٰۃ اپنی نکالتے ہیں, تو معلوم ہونا چاہیے کہ شرعی احکام اور مسائل صحیح کیا ہیں, تاکہ علی بصیرہ ہم اس فریضے کو انجام دے سکیں. اسی طریقے سے رمضان میں عام طور پر عمرہ بھی ہوتا ہے, تو عمرے کا بھی ایک خصوصی درس, اس سے جڑے ہوئے مسائل انشاءاللہ آئندہ اسی سیریز میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. اسی طریقے سے نماز ہے, چاہے وہ فرد نماز ہو یا نفل نماز ہو یا تراویح کی نماز ہو یا وتر نماز ہو یا تہجد کی نماز ہو, قیام اللیل وغیرہ, یہ تمام نمازوں سے جڑے ہوئے بھی بڑے اہم مسائل انشاءاللہ اسی سیریز کا ایک سلسلہ آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. تو ہر چارشنبہ آج سے لے کر رمضان کی آمد تک انشاءاللہ بعد نماز عشاء اسی مسجد میں ایسے ہی مضامین پر آپ کی خدمت میں گفتگو کی جائے گی. آج جو موضوع لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں, جیسا کہ آپ نے سنا ہوگا, دیکھا ہوگا, پڑھا ہوگا, وہ ہے زکوٰۃ, زکوٰۃ کے مسائل. دیکھیے زکوٰۃ کے مسائل اور احکام بہت زیادہ ہیں. آج کے اس ایک گھنٹے کے لیکچر میں یا ورک شاپ میں ہم کوشش کریں گے اللہ کی مدد سے کہ ان اہم مسائل کو آپ کی خدمت میں پیش کریں جس کی عام طور پر آپ لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے. عام طور پر زکوٰۃ کے معاملے میں اس کی ضرورت پڑتی ہے. سب سے پہلی بات, زکوٰۃ کا مطلب کیا ہے؟ زکوٰۃ کا مطلب ہوتا ہے, اس کا ڈیفینیشن یہ ہے کہ ایک واجب حق مخصوص مال میں مخصوص افراد کے لیے مخصوص وقت میں نکالے جانے والا واجب حق جو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے نکالا جاتا ہے. مخصوص افراد کے لیے مخصوص وقت میں مخصوص طریقے مخصوص مال میں سے ایک حق ہے جو واجب ہے, جو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے نکالا جاتا ہے. یہ ڈیفینیشن آپ کہہ سکتے ہیں زکوٰۃ کا ہے. زکوٰۃ کا مقام اور مرتبہ, زکوٰۃ کا بہت بڑا مقام اور مرتبہ ہے. معلوم ہونا چاہیے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر عبادتوں کو فرض کیا ہے. آپ جانتے ہیں عبادتیں دو قسم کی ہیں, ایک فرض عبادتیں, ایک نفل عبادتیں. ابھی ہم نے عشاء کی نماز پڑھی ہے مسجد میں, یہ فرض نماز ہے. رمضان آئے گا, روزے رکھیں گے, یہ فرض عبادت ہے. بعض لوگوں پر حج فرض ہو جاتا ہے, وہ حج کرتے ہیں, عمرہ فرض ہوتا ہے, عمرہ کرتے ہیں, تو فرض عبادتیں ہوتی ہیں ایک قسم. اسی طریقے سے نفل عبادتیں ہوتی ہیں جن کو سنت موقعہ غیر موقعہ میں تقسیم کیا گیا ہے تفصیل کے ساتھ, اپنی جگہ اس کی تفصیل ہے. تو عبادتوں میں جو فرض عبادتیں ہیں ان میں سے زکوٰۃ آتی ہے. زکوٰۃ یہ فرض عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض کیا ہے. قرآن کی متعدد آیتیں اس سلسلے میں آئی ہیں. میں نے ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, جو سورہ بقرہ کی آیت ہے, اللہ نے فرمایا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ, نماز قائم کرو, وَآتُ الزَّكَاةَ, زکوٰۃ ادا کرو, وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ, اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو فریضوں کا ذکر کیا. ایک نماز ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں, جو کہ فرض ہے, واجب ہے, اور اس کا حکم اللہ نے دیا ہے. اس میں دوسری چیز ہے زکوٰۃ. تو زکوٰۃ کا مقام اور مرتبہ کیا ہے؟ کہ یہ فرض ہے, اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے, اور جس چیز پر حکم ہو وہ چیز فرض ہوتی ہے. الامر للوجوب کہتے ہیں, فرض واجب اور فرض کے لیے حکم دیا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے وآتوا الزکاۃ, زکوٰۃ ادا کرو. جیسے نماز فرض ہے ویسے ہی زکوٰۃ بھی فرض ہے اور واجب ہے, جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. اور اس کا مقام اور مرتبہ یہ ہے کہ یہ اسلام کے پانچ پلرز میں سے ایک اہم ترین پلر ہے, اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک اہم ترین رکن ہے. حدیث شریف ہے بخاری مسلم کی, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی,
نمازوں کو قائم کرنا دو، رمضان کے روزے رکھنا تین، زکات ادا کرنا جو وضو ہے ہمارا چار، استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرنا پانچ۔ اور صحیح مسلم کی وہ حدیث جس کو حدیث جبریل کے نام سے مشہور کیا گیا، اہل علم کے درمیان مشہور ہے، طلبہ جانتے ہیں اس کو، حدیث جبریل اس کو کہتے ہیں، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، لمبی حدیث ہے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام انسانی شکل میں دین سکھانے کے لیے، دین کے تین مراتب اسلام، ایمان اور احسان بتانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بیٹھ گئے، گھٹنے سے گھٹنا ملایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک رانوں پر اپنے ہاتھوں کو رکھ کر سوالات شروع کیے، اسلام کیا ہے بتائیے اے نبی محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کیا ہے بتائیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، احسان کیا ہے بتائیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی بتائیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کی بعد نشانیاں بیان کیجیے۔ پانچ سوالات انہوں نے کیے، اس میں جو پہلا سوال تھا اسلام کیا ہے، اخبرنی عن الاسلام، انہوں نے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے۔ دیکھیے اسلام کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا حقیقت میں کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اور محمد اللہ کے بندے اس کے رسول ہیں، اور تم نماز قائم کرو، رمضان کے روزے رکھو اور زکات ادا کرو۔ اسلام ہے یہ زکات، اسلام کا رکن ہے، اسلام کا پلر ہے، اور استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرو۔ یہ جواب سن کر فرماتے ہیں جبریل علیہ السلام صدقتا، آپ نے بالکل صحیح فرمایا، سبحان اللہ، الی آخر الحدیث۔ تو اس سے ہمیں زکات کی اہمیت اور اس کا مقام معلوم ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا تھا کہ لوگوں کے مال میں سے زکات لیجئے، ارشاد باری ہے جو سورہ توبہ کی آیت ہے، خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم بہا، آپ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے مال میں سے زکات لیجئے۔ زکات کا دوسرا نام صدقہ بھی ہے جو اس آیت میں بیان کیا گیا، زکات کو صدقہ بھی کہتے ہیں۔ صدقہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک واجب اور ایک غیر واجب، ایک واجب ایک نفل، عام صدقہ۔ صدقہ واجبہ زکات ہی کو کہتے ہیں، صدقہ واجبہ زکات ہی کو کہتے ہیں۔ صدقہ جو واجب نہیں ہوتا ہے اس کو عام صدقہ خیرہ جو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا خذ من اموالہم صدقہ، لوگوں کے مال میں سے صدقہ لیجئے، مطلب زکات لیجئے، تطہرہم وتزکیہم بہا، آپ اس کے ذریعے ان کو پاک کیجئے اور ان کا تزکیہ فرمائیے۔ تو اس آیت سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ زکات جو ہے کا کیا مقام ہے اسلام میں، یہ اسلام کا ایک پلر اور رکن ہے۔ زکات نہیں ادا کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت وعیدیں بیان فرمائی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت وعیدیں بیان فرمائی ہیں ان لوگوں کے لیے جو زکات ادا نہیں کرتے ہیں، جیسا کہ ارشاد باری ہے والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم۔ اس سے بھی زکات کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے، کیا مطلب اس آیت کا؟ اللہ نے فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضة، وہ لوگ جو سونا چاندی کو خزانہ بنا کے رکھتے ہیں، کنز بنا کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اور اس سونے اور چاندی کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے، دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے۔ کیا مطلب؟ اس آیت میں جو کنز لفظ آیا ہے، اس کی تفسیر اگر آپ پڑھ کر دیکھیں، اقوال پڑھیں مفسرین کے، تو معلوم ہوگا وہ سونا، وہ چاندی، وہ گولڈ، وہ سلور جس کی زکات نہ ادا کی جائے اس کو کنز کہا گیا، اس کو کنز کہا گیا۔ تو جو لوگ کنز اپنے پاس جمع کرتے ہیں، زکات ادا نہیں کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو، مطلب ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ اور اسی سے علماء نے یہ مسئلہ بیان کیا یا یہ حکم یا فتویٰ دیا کہ جو انسان مال کی زکات ادا نہ کرے یا اس کا انکار کرتا ہے کہ زکات واجب نہیں ہے، کہتا ہے کہ میں اس کو نہیں مانتا کہ زکات واجب ہے، تو ایسی صورت میں وہ کافر ہوگا، شریعت اسلامیہ سے باہر ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور ایک آیت میں اللہ نے فرمایا ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه۔ ترجمہ اس آیت کا یہ ہے، وہ لوگ یہ گمان ہرگز نہ کریں کہ اللہ نے جو کچھ اپنے مہربانی سے ان کو مال دیا ہے اس میں وہ بخیلی کرتے ہیں،
کہ یہ چیز ان کے لیے بہتر ہے. مال کی بخیلی کریں گے, بچا کے رکھیں گے, نہیں خرچ کریں گے, اس کی زکات ادا نہیں کریں گے تو یہ ان کے لیے خیر ہے, ایسے سمجھتے ہیں. ایسا ہرگز نہ سمجھیں, کیونکہ یہ چیز ان کے لیے خیر نہیں ہے, بل ہوا شر لہم, بلکہ یہ چیز ان کے لیے شر ہے, یہ چیز ان کے لیے شر ہے. سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ, یہ لوگ اپنی اس بخیلی کی سزا قیامت کے دن پوری پوری پائیں گے. تو یہ تمام آیتیں اس بات کو بتاتی ہیں کہ زکوٰۃ کی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے اور یہ فرض ہے, اس کو اگر ادا نہ کرے انسان تو اسی صورت میں اس کے لیے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے یہاں عذاب ہے. جہاں تک زکوٰۃ کی فرضیت کا تعلق ہے تو معلوم ہونا چاہیے سن دو ہجری میں یعنی ہجرت کے دوسرے سال زکوٰۃ کو فرض قرار دیا گیا, اس کے بعد سے آج تک یہ چیز فرض ہے سالانہ اور قیامت تک یہ چیز فرض رہے گی. اور جو اس کی فرضیت کا یا وجوب کا انکار کرتا ہے, جیسا ابھی میں نے کہا کہ نہیں مانتا ہے کہ زکوٰۃ اسلام میں فرض ہے, تو وہ کافر ہے. اور اگر مانتا ہے کہ زکوٰۃ فرض ہے, واجب ہے, لیکن کنجوسی کی وجہ سے, بخل کی وجہ سے, مال کی تڑپ اور حوث کی وجہ سے, لالچ کی وجہ سے زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے, تو وہ کبیرہ گناہ کر رہا ہے, فاسق و فاجر ہے, حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہے, جس کی سزا کل قیامت کے دن اس کو دی جائے گی. یہ مال اس کا جو ہے اس کے لیے باعث عذاب بن جائے گا. لہذا انسان اللہ سے ڈرے اور زکوٰۃ کو ادا کرے. بہت سارے لوگ, آپ کو تعجب ہوگا, جانتے ہی نہیں ہیں کہ ان پر زکوٰۃ ہے یا نہیں. آپ دیکھیں گے مسجد میں آئیں گے, نماز پڑھیں گے, عمرہ کرتے ہوئے ان کو آپ دیکھیں گے, حج میں وہ نظر آئیں گے, رمضان میں روزہ رکھتے ہوئے وہ نظر آئیں گے, لیکن جہاں زکوٰۃ کا معاملہ ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ کے قابل بھی ہیں یا نہیں. مطلب زکوٰۃ ان پر واجب ہوئی ہے یا نہیں ہے ان کو معلوم ہی نہیں. کیوں؟ کبھی اس طرف توجہ نہیں دی ان لوگوں نے مال کی محبت میں آ کر, مال کو جمع کرنے کے لیے. معلوم ہی نہیں ہے. آپ اپنے آپ سے سوال کریں, میں اپنے آپ سے سوال کروں, کیا مجھ پر زکوٰۃ واجب ہے؟ کیا کبھی میں نے غور کیا ہے؟ کیا کبھی میں نے دیکھا ہے کہ میں جو ارن کرتا ہوں, میری جو کمائی ہے, میرے پاس جو پیسہ آتا ہے ماہانہ, سال بھر جمع ہوتا ہے پیسہ, کیا میرے پیسے پر زکوٰۃ ہے یا نہیں ہے؟ کیا ہماری عورتوں کے پاس گھروں میں جو سونا رکھا ہوا ہے یا چاندی ہے یا مال ہے کیش کی شکل میں, کسی بھی شکل میں, کیا اس پر زکوٰۃ ہے یا نہیں ہے؟ کیا کبھی ہم نے معلوم کیا ہے؟ جبکہ اس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے, یہ اسلام کا پلر ہے, اسلام کا رکن ہے, اور یہ اگر ادا نہیں کریں گے زکوٰۃ تو اس کے لیے کنز کہا گیا, دردناک عذاب کی وعیدیں سنائی گئی ہیں, سخت عذاب کی وعیدیں سنائی گئی ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا واقعہ آپ جانتے ہیں, جن لوگوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد, بعض قبائل نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. حجت کیا تھی؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم دیتے تھے زکوٰۃ, آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, اب کس کو دیں گے زکوٰۃ؟ ہم نہیں دیں گے زکوٰۃ, ختم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, یہ ان کا ایسا سمجھنا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں زکوٰۃ تھی, ہم ان کو دیتے تھے, اب آپ نہیں ہیں دنیا میں تو اب زکوٰۃ نہیں ہے, اب زکوٰۃ نہیں دیں گے ہم. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے اعلان جنگ کیا ان کے بعد, کہا, فرمایا میں لڑوں گا, میں جنگ کروں گا ان لوگوں کے ساتھ جو نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرتے ہیں. نماز تو پڑھتے ہیں لیکن زکوٰۃ ادا نہیں کرتے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ فرض نہیں ہے, یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ نہیں دی جائے گی, تو ان کے ساتھ قتال کروں گا میں, کیونکہ یہ اسلام کا حق ہے. جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ کیسے آپ قتال کریں گے, وہ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے لوگ ہیں, تو فرمایا کہ یہ اسلام کا حق ہے, زکوٰۃ ادا کرنا یہ اسلام کا حق ہے, اور یہ حق ادا نہیں کریں گے تو اسی صورت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کے خلاف جنگ کریں گے. تو اتنی زیادہ اہمیت ہے. لہذا میں اور آپ اللہ سے ڈریں اور چیک کریں, تحقیق کریں, پتہ کریں کہ ہم پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں ہے, ہمارے پاس جو پیسہ ہے اس پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں ہے. زکوٰۃ کی فضیلت بہت زیادہ ہے, مال کی پاکی اس سے ہوتی ہے, نفس پاک ہوتا ہے, اللہ کی رضا ہوتی ہے, اور مخلوق پر احسان ہوتا ہے, جیسے مسکینوں, فقیروں, یہ آگے آ رہا ہے جن لوگوں کو زکوٰۃ دی جاتی ہے, یا جو زکوٰۃ کے مستحق لوگ ہیں آٹھ قسم کے, تو ظاہر بات ہے ان پر احسان آپ کر رہے ہیں, ان کی دعائیں آپ لیں گے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی
نے جو مال دے کر آزمایا ہے اس آزمائش میں آپ پورے اتریں گے. اسی طریقے سے سوسائٹی اور معاشرے سے زکوٰۃ کا فائدہ یہ ہوگا, اس کا یہ بینیفٹ یہ ہوگا کہ جرائم کم ہو جائیں گے, کرائم ختم ہو جائے گا. اس لیے کہ بھوکے کو جب کھانا ملے گا, غریب کو زکوٰۃ دی جائے گی, مستحقین تک زکوٰۃ پہنچائی جائے گی, تو پھر وہ جرم کے بارے میں سوچیں گے نہیں, نہ شیطان ان کو بھٹکائے گا. تو یہ تمام فائدے ہیں یا فضیلتیں ہیں جو زکوٰۃ کے سلسلے میں اہل علم نے بیان کی ہیں. جہاں تک اس کے بعد زکوٰۃ واجب ہونے کی شرطیں, زکوٰۃ واجب ہونے کی شرطیں, کن لوگوں پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے؟ نمبر ایک, مسلمان. کافر پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی ہے. اسی طریقے سے آزاد غلام یا لونڈی پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی ہے. اسی طریقے سے نصاب کا مالک ہونا, شریعت نے ایک نصاب مقرر کیا ہے, سونا اتنا ہے, سونے کا ایک نصاب ہے, چاندی کا ایک نصاب ہے, جانوروں کا نصاب ہے, ٹھیک ہے؟ تو نصاب, اگر نصاب یعنی ایک فکس ایک اماؤنٹ یا فکس چیز, جانوروں میں تعداد فکس ہے, اور اس میں جو ہے جیسے ابھی آگے آئے گا کہ سونے میں اتنے گرام اگر ہیں تو وہ نصاب ہے اس کا, چاندی میں اتنے گرام ہوں, ٹھیک ہے, اور کیش کا بھی ہے. تو اگر نصاب تک آپ کا مال پہنچتا ہے, آپ کا سونا, آپ کی چاندی, آپ کے جانور, بلوغ النصاب اس کو کہتے ہیں, تو زکوٰۃ واجب ہوگی. نصاب سے کم ہے, جو لمٹ شریعت نے فکس کی ہے, مقرر کی ہے, اس سے کم ہے تو زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی. یہ تین شرطیں. چوتھی شرط, آپ مالک ہوں اس کے, وہ پیسہ آپ کا ہے, جانور آپ کے ہیں, گولڈ آپ کا ہے, چاندی آپ کی ہے, تجارتی مال آپ کا ہے, تو زکوٰۃ کے آپ مالک ہوں. اسی طریقے سے پانچویں آخری شرط یہ ہے, ون ایئر پاس ہونا, ایک سال کا گزر. تو یہ پانچ شرطیں ذہن میں رکھیں, مسلمان ہونا, مسلمانوں پر زکوٰۃ واجب ہے. نمبر دو بالغ, نمبر دو آزاد ہونا, آج سب آزاد ہیں الحمدللہ. نمبر تین نصاب, اب یہ دیکھنا ہوگا, جیسے مثال کے طور پر آگے آئی کی بات, گولڈ 85 گرام ہے, گولڈ اگر آپ کے پاس 85 گرام ہے تو یہ نصاب کو پہنچ چکا ہے گولڈ آپ کا, 85 یا اس سے زیادہ, تو اس سونے پر زکوٰۃ واجب ہو گئی. اور جہاں تک چاندی ہے 595 گرام, ہم گرام کے حساب سے بتا رہے ہیں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو, 595 گرام چاندی آپ کے پاس ہے تو آپ جو ہے صاحب نصاب ہو گئے. کیش گولڈ اور سلور کا آپ نے سن لیا, کیش کو دونوں میں سے ایک نصاب. اور اس سلسلے میں راجہ قول یہ ہے, یا اکثر علماء کہتے ہیں کہ بھائی چاندی کا نصاب دیکھا جائے گا. کیا ہے چاندی کا نصاب؟ جی یہ ورکشاپ ہے بھائی, بولیے. ابھی جو آپ نے بیان کیا 595 گرام, اگر بلال کے پاس 595 گرام, اب اس کو چیک کیجیے آپ, موجودہ جو ریٹ چل رہا ہے کس کا, چاندی کا, ایک گرام کے کتنے ریال ہوتے ہیں, یہ کتنے ڈالر ہوتے ہیں, کتنے روپے ہوتے ہیں, چیک کیجیے آپ, 595 کو اس سے تقسیم کیجیے یا وہ کیجیے, ضرب دیجیے کہ 595 گرام سونا چاندی کتنے میں آتی ہے موجودہ ریٹ کے حساب سے. وہ ریٹ آپ کے پاس ہے, وہ اتنا پیسہ آپ کے پاس ہے, کیش اتنا آپ کے پاس ہے, تو پھر آپ صاحب نصاب ہو گئے. یا بعض علماء نے کہا 85 گرام چاندی سونا, لیکن زیادہ راجع قول کیا ہے, کیونکہ اس میں فقیروں کا مسکینوں کا حق ہوتا ہے, تو اسی لیے بہتر یہ ہے اس کو دیکھا جائے گا, کس کو, چاندی کا جو نصاب ہے. کیا ہے چاندی کا نصاب؟ جی 595 گرام کی چاندی کتنے ریال میں آتی ہے, اتنے ریال آپ کے پاس ہیں یا نہیں ہیں, ہیں تو آپ صاحب نصاب ہیں. اس کے بعد آپ کے اپنے ہیں یہ پیسے, کسی اور کے نہیں ہیں, چاندی کسی اور کی نہیں ہے, سونا کسی اور کا نہیں ہے, کیش کسی اور کا نہیں ہے, آپ کی اپنی انکم ہے, آپ کا اپنا ارن ہے, آپ کا اپنا مال ہے, کسی اور کا نہیں ہے. ہوتا ہے نا بعض میں, سہیلی نے سہیلی کے پاس رکھ دیا سونا 100 گرام, تو وہ سہیلی کا ہے, فاطمہ نے عائشہ کے پاس رکھا ہے, تو کیا عائشہ مالک ہے اس سونے کی؟ نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی نا بات؟ چلیے اس کے بعد حولان الحول, لا زکاۃ فی مال حتی یحول علیہ الحول, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد رکھیے. ون ایئر پاس ہونا, یہ جو آپ کے پاس مال ہے یہ ایک سال سے رکھا ہوا ہے, تو اب
ईयरली, क्योंकि एक बात जहन में रखिए आप कि ये जो जकात है ये कब वाजिब होगी। देखिए इस्लाम के पांच पिलर्स हैं ना, हमने शुरू में बयान किया, नमाज कब वाजिब है बताइए भाई, वर्कशॉप चल रहा है। नहीं, नमाज कब पढ़ना वाजिब है, रोजाना या हफ्ते में एक मरतबा, जुम्मा आए तो पढ़ लें या रमजान आए तो पढ़ लें, रोजाना पढ़ना है, कितने पूरे पांच, फजर जोहर असर मगरिब शाम। अच्छा रमजान में नहीं, जुम्मा जुम्मा नहीं, रोजाना पढ़ना है ना, ठीक है। नमाज रोजाना पढ़ी जाने वाली इबादत है, वाजिब है रोजाना पढ़ना। आज हमने ईशा पढ़ी, कल भी पढ़ेंगे ईशा जी, परसों भी पढ़ेंगे, ठीक है। रमजान के रोजे कब वाजिब हैं, हाथ उठा के जवाब दीजिए, आ रहा है रमजान का मसला जी। जफर भाई वर्कशॉप चल रहा है भाई, हाँ रमजान आएगा तो रोजे वाजिब हैं। अब रमजान के रोजे रख सकते हैं नहीं, ज़कात तो इसका मतलब रमजान जो है ये सालाना इबादत है। ज़कात कब वाजिब होती है, साल गुजरो पैसे हैं, अभी हमने सुना निसाब साहिब निसाब में बन गया, मेरे पास 85 ग्राम से ज्यादा सोना है, खरीदा आ गया कमा लिया, अच्छा चांदी भी है 595 से ज्यादा चांदी, कैश बहुत है मेरे पास, लेकिन क्या इस पर एक साल का गुजर हुआ है। जैसे आम तौर पर लोग रमजान में ज़कात निकालते हैं, तो आप रमजान, अगर आप रमजान से शुरू करते हैं तो आप हिसाब लगाइए आप। अच्छा अब ये जो मंथली इनकम होती है लोगों की, सैलरी होती है ना भाई, मंथली आता भी है पैसा, खर्च भी होता है। आप एंड ऑफ द ईयर कब, जैसे आप रमजान अगर आपने स्टार्ट किया है, आप बाकायदा रमजान रमजान का हिसाब कर रहे हैं, तो फर्स्ट रमजान को आप देखिए कि आपका बैलेंस कितना है। समझ मेरी बात, आपके पास टोटल अमाउंट, सिर्फ बैंक में नहीं घरों में भी हो तो, ऐसे नहीं कि भाई बैलेंस कम है घर में बहुत है, ऐसे नहीं खोद के निकाल रहे तो संदूखा निकल रहे, ऐसा मसला नहीं है। टोटल अमाउंट आपके पास कितना है कैश की शक्ल में, ठीक है, जैसे रियाल है डॉलर है रुपया है, कितने हैं आपके पास आफ्टर पासिंग वन ईयर, आप चेक कीजिए क्या ये अमाउंट जो आपके पास पड़ा हुआ है आफ्टर पासिंग द वन ईयर या एंड ऑफ द ईयर, 595 ग्राम की जो चांदी आती है, मिसाल कितना है भाई 595 ग्राम की, कितनी पैसों, 3 रियाल पर ग्राम है, 1 ग्राम चांदी 3 रियाल की है, बहुत अच्छे कह रहे हैं कि 1 ग्राम चांदी 3 रियाल की आती है। अब इसको आप 595 से मल्टीपल क्या कीजिए, मल्टीपल कीजिए, कीजिए 1785, सही है आपकी गर्दन पे बोल रहा हूं मैं, 1785 रियाल, 1785 रियाल, ये जो है निसाब आपके पास साल खत्म होने के बाद इतने रियाल हैं या नहीं हैं। लोगों के पास हजारों रियाल रहता है, लोग बोलते हैं हम कहाँ हैं भाई गरीब लोग, मालदारों पर ज़कात है, बिजनेसमैनों पर ज़कात है, हम छोटे मोटे कारोबारी लोग, ऐसे लोग समझते हैं हमारी तनख्वाह क्या है। कितने हैं आपके पास टोटल पैसा, मुश्किल से 50-60 हजार रियाल निकलेंगे टोटल, 50-60 हजार रियाल, वो भी मुश्किल से, यानी घर में कैश कहीं किसी के पास छुपा के रखे, दोस्त को घर वाइफ को बच्चों को मालूम नहीं होना वगैरह कहाँ कितना रखा हुआ है। टोटल अमाउंट आपके पास 50 हजार रियाल है, एक साल से पड़े हुए हैं, आप सका 1785 हिसाब निकाला गया है। अगर इतना अमाउंट आपके पास है तो आपको ज़कात निकालनी है इसकी, तो आप कहाँ हैं भाई, हम चेक ही नहीं करते, हम देखते ही नहीं कि हम पर ज़कात है या नहीं है। 1785 रियाल आपके पास है, इसका रुपया देख लीजिए आप या हिसाब कीजिए, तो आप पर ज़कात वाजिब हो गई, नहीं देंगे तो सजा मिलेगी, माल की बरकत खत्म हो जाएगी, अल्लाह नाराज हो जाएगा, गरीबों का हक मारा जा रहा है उसमें, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, कैसे अल्लाह ताला बरकत देगा उसमें, अल्लाह से डरे मैं और आप, इस माल की ज़कात निकालें, ठीक है। तो ये जो है शर्तें, चलिए किन चीजों में ज़कात है,
وہ مال جن پر زکات واجب. کیا ہر مال میں زکات ہے؟ میرے پاس گاڑی ہے, کافی مہنگی گاڑی میں نے لی ہے, رولز رائز میرے پاس رکھی ہوئی ہے, مرسیڈیز لیٹسٹ ماڈل کی رکھی ہوئی ہے میرے پاس, گھر میں کافی مہنگا سامان ہے, کیا اس پر بھی زکات ہے؟ کس پر زکات ہے, کس پر زکات نہیں ہے؟ سنیے, نمبر ایک سونا, سن لیا آپ نے, سمجھ گیا, گولڈ پر زکات ہے, جو گولڈ ہوتا ہے خالص گولڈ, ٹھیک ہے, زیورات کی شکل میں ہو یا بسکٹس ہو, اوریجنل گولڈ. چاندی پر بھی زکات ہے, ٹھیک ہے, نقد مال پر بھی زکات ہے, کیش. زمین سے جو پیداوار, زمینی پیداوار ہوتی ہے, کیا ہوتی ہے زمینی پیداوار, مثال بولیے بھائی, پھل سب, یہ اناج غلہ جو نکلتا ہے زمین سے, ٹھیک ہے, اس پر بھی زکات ہوتی ہے. تجارتی مال پر بھی زکات ہوتی ہے, سمجھتے ہیں تجارتی مال, مثال تجارتی مال پر بھی زکات ہوتی ہے, کیا مطلب تجارتی مال, دکان, سپر مارکیٹ, بقالہ, یا رینٹ, آپ گھروں کا کاروبار کرتے ہیں, گھر خریدتے ہیں گھر خریدتے ہیں بیچتے ہیں, آپ گھروں کی تجارت ہے بھائی, شو روم ہے گاڑیوں کا آپ کے پاس, ٹو ویلر کا شو روم رکھا ہوا ہے آپ کے پاس یا فور ویلر, آپ گاڑیاں خریدتے ہیں بیچتے ہیں, زمین خریدتے ہیں بیچتے ہیں, آپ کاروبار ہے نا, تجارت. تو یہ ہے تجارتی مال, اس کو کہتے ہیں وہ چیزیں جو خرید و فروخت کے لیے آپ نے رکھی ہیں, کسی بھی شکل میں ہو, زمین ہو, لینڈ یا فلیٹس ہوں, مکانات ہوں, دکان ہو, سپر مارکیٹس ہیں, بقالے ہیں یا گاڑیاں ہیں, کوئی بھی چیز جس کی تجارت آپ کرتے ہیں, بزنس, بزنس پرپس کے لیے آپ نے رکھا ہے اس کو, اس کو بیچتے ہیں خریدتے ہیں, تو اس پر زکات ہوگی. یہاں ایک فائدے کی بات یاد رکھیے, یہ جو تجارتی مال ہوتا ہے دو قسم کا ہوتا ہے, ایک ثابت رہتا ہے اس سے آپ کی کمائی ہوتی ہے, ایک ثابت رہتا ہے, جیسے عام طور پر ایک چیز کی ضرورت پڑتی ہے اور چلنے والا کاروبار ہے, وہ ہے پرنٹنگ پریس. آپ نے ایک مشین خریدی پرنٹنگ کی, ایگزامپل دے رہا ہوں مثال سمجھنے کے لیے, ایک مرتبہ آپ خرید کے لے کے آئے, جہاں سے بھی آپ لے کر آئے رکھ دیا, اب اس سے آپ کمائی آپ کی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, پرنٹ کرتے ہیں, لوگوں کو دیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, آپ بکس بنانا یا زیروکس کرنا, پرنٹ کرنا, جو بھی پرنٹ کی چیزیں ہیں, ساری پرنٹس, کارڈس پرنٹ کرنا, وہ پرنٹ کرنا ہی. تو یہ جو مشین ہے اس پر زکات نہیں ہوگی, جو منافع آ رہا ہے آپ کو اس سے ایک منافع آ رہا ہے, اس منافع پر آپ کو زکات دینی ہے, اگر دو شرطیں اس میں ہوں, یہ منافع نصاب کو پہنچے, 1 ایئر پاس ہو. نصاب کیا بتایا ہم نے, 1785 ریال, اتنا منافع آپ کا ہو رہا ہے آفٹر 1 ایئر, ایک سال اس پر گزر رہا ہے, یہ یا اس سے زیادہ جتنا بھی ہے منافع, تو ٹوٹل منافع پر آپ کو زکات نکالنی ہے. سمجھ میں آئی بات, سمجھ میں آ گئی جی. دوسری قسم کا تجارت ایسے جیسے بقالے ہیں, سپر مارکیٹس وغیرہ ہیں, چیز بیچتے ہیں آپ, چیزیں جو رکھی ہوئی ہیں نہیں بیچنے کے لیے ہے اور خرید کے بھی لاتے ہیں وہ چیزیں, جیسے بوٹلس ہیں, کھانے پینے کی چیزیں ہیں, آپ اس کو بیچتے ہیں, وہ ثابت نہیں ہے. تو اب اینڈ آف دا ایئر آپ کیا کریں گے, اس کی قیمت نکالیں گے, صرف منافع نہیں, آپ کا بقالہ ہے, آپ کی سپر مارکیٹ ہے, سپر مارکیٹ میں چیزیں بیچی جا رہی ہیں, سپر مارکیٹ کی دیواروں پر نہیں ہے, ٹھیک, لیکن چیزیں جو بیچی جا رہی ہیں, خریدی جا رہی ہیں, آپ ہول سیل میں لاتے ہیں, ریٹیل میں بیچتے ہیں, تو یہ جو مال ہے یہ اعد للتجارہ, اس کو کہتے ہیں یہ تجارت ہو رہی ہے, اس سے یہ ثابت نہیں ہے, یہ بیچ رہے ہیں آپ بوٹل, تو جرد کرنا پڑے گا اینڈ آف دا ایئر, میری سپر مارکیٹ میں, میری دکان میں کتنا مال ہے ٹوٹل, اس کے کاسٹ کیا ہے, 1 لاکھ روپے کا مال ہے میری دکان, ٹھیک ہے, 1 لاکھ روپے یہ ہو گئے, منافع کتنا ہوا, 2 لاکھ روپے ہو گیا, ٹوٹل کتنے ہو گئے, 3 لاکھ, 3 لاکھ کی زکات دینی ہوگی آپ, کیونکہ یہ ثابت اس سے آپ نہیں کر رہے ہیں, جیسے اسی پر فٹ کیجئے باقی چیزوں کو, جیسے گاڑیاں ہیں, آپ گاڑیوں کا کاروبار کر رہے ہیں, خریدتے ہیں بیچتے ہیں, بیچتے ہیں خریدتے ہیں, تو کیا گاڑی پر زکات نہیں ہوگی, ہوگی, لیکن آپ نے ایک گاڑی رکھی ہے
جو پک اینڈ ڈراپ کا کام کر رہی ہے. فرق سمجھیے, ایک ہے بزنس گاڑی, گاڑیوں کا بزنس, ایک ہے گاڑی سے بزنس. دونوں میں فرق ہے نا, سمجھ میری بات؟ گاڑی سے بزنس, آپ نے ایک بس رکھی ہوئی ہے, جاؤ بھائی گاؤں سے لوگوں کو لاؤ اور چھوڑو کرایہ, تو وہ بس پر گاڑی پر نہیں, وہ ایک ذریعہ ہے آپ کی کمائی کا. تو کمائی جو ہو رہی ہے اگر وہ نصاب کو پہنچتا ہے اور ایک سال کا گزر ہو رہا ہے تو اس پر زکات ہوگی, اس بس پر, بس کی قیمت پر نہیں ہوگی زکات. پھر یا ایک کار آپ نے رینٹ پہ رکھی ہوئی ہے جس سے جو ہے آدمی جو ہے پیسے کما کے لا کے آپ کو دے رہا ہے, بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے اس کے بعد اگلا مسئلہ, جانوروں پر بھی زکات ہے. یہ اردو تجارہ ہو گیا, آخری پانچواں یا چوتھا جو بھی آپ نمبر دے دیں اس کو, اس پر بھی زکات ہے جانوروں پر. اور وہ چار قسم کے, تین قسم کے جانور ہیں, گائے, اونٹ اور بکریاں, ان پر بھی زکات واجب ہوتی ہے, جس کی اپنی جگہ تفصیل ہے. چلیے یہاں ایک مسئلہ, ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا کہ سونے پر زکات ہے, چاندی پر زکات ہے, ٹھیک ہے, اور ہر ایک کا اپنی جگہ نصاب ہے. جو گولڈ عورتیں یوز کرتی ہیں زیور کی شکل میں, جیسے بینگلس ہیں, چوڑیاں, یا ہار ہے گلے کے, یا کیا کہتے ہیں انگوٹھیاں ہیں, یا کیا بولتے ہیں اس کو, بالیاں جس کو کہتے ہیں, کیا ان پر بھی زکات ہے یا نہیں ہے؟ راجح قول یہی ہے علماء کے اقوال میں سے کہ اس پر زکات ہے. سلف صالحین حدیث, کیونکہ نص آئی ہے سلسلے میں, ابو داؤد کی ایک حدیث میں نے پڑھی تھی, مشہور حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی, اس عورت کے ساتھ اس کی بیٹی بھی تھی, اس کی بیٹی کے دونوں ہاتھوں میں سونے کے دو کنگن تھے, سونے کے دو کنگن تھے, کس کے؟ اس کی بیٹی کے ہاتھ میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا اس عورت سے, اس خاتون سے, کیا تم اس کی زکات دیتی ہو؟ یہ دو کڑوں کی, دو کڑے تھے سونے کے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اچھا اس نے کیا جواب دیا؟ نہیں میں نہیں نکالتی اس کی زکات, میں اس کی زکات نہیں دیتی ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تم کو یہ پسند ہے؟ سنیے, وہ لوگ جو زکات نہیں دیتے ہیں, چاہے مال کی ہو یا سونے کی ہو یا چاندی کی ہو, کیا تمہیں یہ پسند ہوگی چیز کہ قیامت کے دن اللہ ان سونے کے کڑوں کی جگہ آگ کے کڑے پہنائے, عذاب آگ کے کڑے, انگار کے؟ تو اس عورت نے فوراً نکال دیا اپنی بچی کے ہاتھ سے اور کہا یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, مطلب دے دیا. یہ حدیث دلیل ہے اس بات کی کہ یوز کرنے والا جو گولڈ ہے یا چاندی ہے اس پر بھی زکات ہے, یہی راجح قول ہے, ٹھیک ہے. اگرچہ ایک دوسرا قول بھی علماء کا ہے کہ نہیں نہیں یہ پرسنل استعمال, یہاں نص آیا پرسنل استعمال کی چیزوں پر زکات نہیں, آگے ہم بتا رہے ہیں جو پرسنل یوز کی, لیکن یہاں حدیثیں آئی ہیں, یہ بھی حدیث ہے اور بھی ہے, اور علماء کرام کے فتاوے ہیں, سلف صالحین کے اقوال ہیں سلسلے میں, اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ صحیح بات یہی ہے راجح قول کہ استعمال کرنے والا زیور بھی عورت کو چاہیے کہ اس کی زکات نکالے. سوال, عورت کے پاس زیور ہے, اچھا زیور کتنا ہے؟ کوئی 85 گرام سے زیادہ ہے, 100 گرام ہے, ایک ایک کلو بھی رہتا ہے سونا عورتوں کے پاس, بعض ماشاء اللہ ایک کلو ڈیڑھ کلو بھی, زکات کون نکالے گی, عورت یا مرد؟ مسائل اس کے بہت ہیں, میں خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس کی زکات کس پر واجب ہے, عورت پر یا مرد پر؟ عجیب مسئلہ ہے. کیسا عجیب مسئلہ؟ کہ بھائی ہمارے میاں جاب لیس ہیں اور میرے پاس 100 گرام سونا ہے یا آدھا کلو سونا ہے میرے پاس رکھا ہوا, اور میرے میاں جاب لیس ہیں اس لیے ہم زکات نہیں نکال رہے. بھائی میاں جاب لیس ہیں تو ان پر کہاں ہے زکات؟ محترمہ زکات تو آپ کے اوپر ہے, جیسے نماز آپ پر فرض, روزہ آپ پر فرض, کیا آپ کا, آپ کی نماز یا آپ کا روزہ آپ کے میاں رکھیں گے؟ نہیں, ان کا روزہ وہ رکھیں گے, آپ کا روزہ آپ رکھو گی, ان کی نماز وہ پڑھیں گے, آپ کی نماز آپ پڑھو گی. اگر وہ نماز پڑھتا ہے شوہر 5 وقتہ, عورت نماز نہیں پڑھ رہی ہے, کون گنہگار ہوگا, کون پکڑا جائے گا, عورت یا مرد؟ عورت. یہ وہ نہیں ہے سب کی طرف سے زکات الفطر نکالتے دیکھیے, ویسا مسئلہ نہیں ہے یہ.
عورت کے پاس سونا ہے عورت پر زکات واجب ہے شوہر اس کی مدد کرے تولے وزن کرے کتنی نکالتے کتنے کتنا جو ہے نکالنا ہے یا اس کا حساب کرے وہ اور نکال کے دے لوگوں کو سمجھ میں آ رہی بات لیکن واجب عورت پر ہے ٹھیک ہے اگر عورت ادا نہیں کرے گی زکات تو کون گنہگار ہوں گے عورت گنہگار ہوگی نہ کہ شوہر چلیے اس کے بعد یہ جو زکات نصاب ہونے کے بعد یا ان اموال میں جو زکات واجب ہے اچھا اس میں اور ایک چیز میں بتا دوں جو پرسنل یوز کی چیزیں ہیں جیسے مثال دیجئے کوئی پرسنل یوز کی چیزیں کار ہم گاڑی استعمال کرتے ہیں ہمارے پاس مکان ہے کیا اس گاڑی پر بھی زکات ہے نہیں یہ تجارت نہیں ہے یہ ہے آپ کی پرسنل چیز ہے اس پر زکات نہیں ہے گھر آپ کا ہے گھر میں مہنگی مہنگی چیزیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں کیا ان چیزوں پر اس مکان پر زکات ہے نہیں کیوں کیونکہ یہ تجارت کی غرض سے نہیں ہے یہ سیلف یوز کے لیے ہے اب یہاں مسئلہ زمین میں نے رکھی ہوئی ہے میرا لینڈ ہے میری اس پر زکات ہے یا نہیں ہے آپ یہ دیکھیے کہ آپ جو زمین ہے آپ کی اس کے پیچھے نیت ہوگی انما الاعمال بالنیات بعض لوگ کھیلتے ہیں کھیلنا معلوم کرکٹ فٹ بال والی بال ویسے یہاں بھی کھیلتے ہیں کیسے نیت بولوں گا مولوی صاحب کو شیخ صاحب کو کہ یہ میں نے بیچنے کے لیے رکھی ہے تو بولیں گے فٹ سے زکات واجب ہے بھائی نکالو اس لیے بولنا سوچ رہا ہوں میں کہ خود گھر بنا لوں یا بچوں کو بنا کے دے دوں فیوچر میں بچے ہیں نہیں کمائیں گے ضرورت پڑے گی گھر کی تو گھر بنا کے دے دوں ایسے حالانکہ نیت بیچنے کی ہے پیسے اچھے آ جائیں گے ریٹ مارکیٹ میں اچھا ہے فوراً اس کو نکال دوں گا ایسے گڑبڑ نہ کرے انسان انما الاعمال بالنیات دو چیزیں یا تو لینڈ آپ نیت یہ ہوتی ہے کہ میں اس کو سیلف یوز کروں گا گھر بنانے کے لیے ہم نے زمین خریدی ہے ٹھیک ہے بنائیے گھر زکات نہیں ہے اس پر ایک زمین اس لیے خریدی کہ بیچیں گے اس کو کاروبار کریں گے سستے میں لے لیے دو تین سال کے بعد جو ہے اس کا ریٹ اچھا آئے گا بیچ دیں گے تو ایسی صورت پہ پھر زکات ہوگی اس پر یاد رکھیے چلیے کتنی زکات نکالنی ہے 2.5% ٹوٹل اماؤنٹ آپ کے پاس سونا آپ کے پاس رکھا ہوا ہے اس کی قیمت کتنی ہے آپ کے پاس جو ایک کلو سونا ہے ایک کلو کتنے ریال کا بن رہا ہے وہ ٹوٹل جو اماؤنٹ ہے 2.5% زکات اس کی نکالیں چاندی آپ کے پاس جو ہے 2 کلو رکھی ہوئی ہے تو ٹوٹل چاندی میں سے 2.5% زکات نکالیں سمجھ میں آ رہی کیش کا بھی یہی معاملہ ہے ٹوٹل جو آپ کے پاس پیسے ہیں جیسے اینڈ آف دی ایئر اینڈ آف دا ایئر آپ کا بیلنس گھر کے سب ملا کے چیک کیجیے آپ کو کتنا فائدہ ہوا کتنا پیسہ آپ کے پاس رکھا ہوا ہے وہ پیسہ نصاب کو پہنچا ہے 1785 1785 ریال اگر اتنا ہے تو اسی صورت میں اس سے زیادہ ہے تو ٹوٹل اماؤنٹ کی 2.5% آپ کو زکات نکالنی ہوگی چلیے سمجھ میں آ گئی زکات کس کو دیں سمجھ میں آ گیا مسئلہ یہ مال میں زکات ہے کیش میں زکات اچھا یہاں اور ایک بات سیلف یوز کی تو زکات نہیں ہے میں نے بتا دیا آپ کو ٹھیک ہے اچھا قرض ہم نے کسی کو قرض دیا ہوا ہے کیا اس پر زکات واجب ہوگی اس سلسلے میں علماء کہتے ہیں اگر آپ کو یقین ہے کہ قرض واپس آئے گا تو بہتر ہے کہ اس کی زکات آپ نکال دیں بعض علماء نے کہا کہ جب تک آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے اس وقت تک آپ زکات اس کی نہیں نکالیں گے ٹھیک ہے چلیے زکات کے مستحق لوگ کون ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 8 افراد کا ذکر کیا ہے زکات لوگوں کو دی جاتی ہے چیزوں کو نہیں افراد ہوتے ہیں اشخاص ہوتے ہیں جو مستفید ہوتے ہیں اور یہ تمام اشخاص جو 8 قسم کے ہیں ان میں ایک کوالٹی ہوتی ہے اور وہ ہے مطلب ایک چیز ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ مستحق بنتے ہیں اور وہ ہے ضرورت حاجت یہ سب ضرورت مند لوگ ہوتے ہیں یہ سب حاجت مند لوگ ہوتے ہیں اللہ نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم فقراء 1 مساکین 2 والعاملین علیہا 3 والمؤلفۃ قلوبہم 4 وفی الرقاب 5 والغارمین 6 وفی سبیل اللہ کتنے ہو گئے بولیے بھائی 6 کے بعد ہیں یا نہیں ہیں 7
کہاں زکات میں پھنس گئے؟ نہیں بھائی پھنسے نہیں، پھنسیں گے قیامت کے دن اگر زکات نہیں نکالیں گے تو، ٹھیک ہے. وفی وابن السبیل، اور مسافر کتنے ہو گئے؟ 8. فریضۃ من اللہ، اللہ کی طرف سے فرض ہے. واللہ علیم حکیم، اللہ جانے والا حکمت والا. آئیے اس کو مختصر سنتے ہیں اور اس کے بعد کچھ اہم سوالات کے جوابات آپ کو دے دیے جائیں گے جو میں نے نوٹ کیے ہیں کچھ پوائنٹس، اس کے بعد بات ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. نمبر ایک، زکوٰۃ کے مستحق، مطلب زکوٰۃ کس کو دیں. عام طور پر کیا ہوتا ہے، زکوٰۃ کسی کو بھی آدمی دے دیتا ہے، کوئی بھی آئے مانگے بھائی اللہ کے نام پہ دیجئے، اچھا چلو بھائی ان کو زکوٰۃ دے دو. بعض لوگ خاص مدرسوں کو دیتے ہیں زکوٰۃ، بعض لوگ مسجد کو دیتے ہیں، بعض لوگ کسی اور چیز کو دیتے ہیں، یا افراد ہے کام کرنے والی ہے گھر میں اس کو دے دیے زکوٰۃ، یہ نہیں دیکھا کہ وہ مستحق ہے، 8 میں سے آتی ہے یا نہیں آتی. بعض لوگ جو ہے ماں باپ کو زکوٰۃ دے دیتے ہیں، شوہر بیوی کو دے دیتا ہے، گھر کا مال گھر میں رہے زکوٰۃ دے دیتا ہے. بیگم آپ پیسے بہت پوچھتے، منتھلی پوچھتے، سال میں ایک اماؤنٹ جمع کر کے دے دوں گا آپ کو. آپ ہر مہینہ پوچھتے اور بولتے دیتے نہیں، دوسرے دیتے، آپ نہیں دیتے. تو ایک کام کرتا ہوں میں، وہ یہ ہے کہ اینڈ آف دا ایئر ایک اچھی موٹی رقم آپ کو دوں گا میں، نکال دیا زکوٰۃ. سمجھ میں آ گیا؟ تو کیا یہ سب صحیح ہے؟ جاننا ضروری ہے کہ زکوٰۃ کے مستحق کون ہیں. نمبر ایک، فقیر. فقیر اس کو کہتے ہیں جس کا گزر بسر مشکل ہے، اتنا نہیں ہے کہ جس سے اس کی زندگی گزر رہی ہے، غریب آدمی ہے، مسکین غریب آدمی ہے، مسکین الگ ہے. فقیر کس کو کہتے ہیں؟ علماء نے کہا لا یجدون کفایت فی معیشتہم، ان کی معیشت ان کے لیے کافی نہیں ہے، نہیں کھانے کو پیسے نہیں، یا تو ہے ہی نہیں کچھ بھی اس کے پاس. سب سے خستہ حال یہی ہوتا ہے، خستہ حال کا شخص یہی ہوتا ہے، اس کے پاس نہیں ہے کچھ بھی، کیا کھائے گا کیا پیے گا، فقیر ہے. اس کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے گا، کیوں؟ تاکہ کھائے پیے اور زندہ رہے، اپنا پیٹ بھرے، اپنی ضرورت پوری کرے، جو جائز اور حلال کھانا پینا اس کے اخراجات ہیں. نمبر دو، مسکین. مسکین وہ شخص ہے، سیکنڈ، جس کے پاس ہے، تنخواہ بھی ہے، گاڑی بھی ہے، کرایہ بھی آتا ہے، کافی نہیں ہوتا ہے. یہ کافی کو بھی سمجھنا ہوگا کہ کافیوں میں پیسے چلے گئے. کافی کا مطلب اس کی جائز ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہیں، بچوں کے دواؤں کا مسئلہ ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، گھر کا یا کرنٹ بل رینٹ وغیرہ کے ایشوز ہیں. اس کے پاس ہے، اس کی ارننگ کمائی ہے اس کے پاس، لیکن اتنی نہیں ہے کہ اس کے لیے کافی ہو جائے، تو اس کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے گا تاکہ اس کی ضرورت جو ناکافی ہو رہی ہے وہ کافی ہو جائے. اللہ رب العالمین نے سورہ کہف کی آیت تقریباً کشتیوں کے اونرز کو مسکین کہا ہے. وَأَمَّا السَّفِينَةُ فَكَانَتْ لِمَسَاكِينَ يَعْمَلُونَ فِي الْبَحْرِ، یہ کشتی شپ کچھ مسکینوں کی تھی جو سمندر میں کام کرتے تھے. اس کا مطلب آپ کوئی گاڑی والا ہے، کسی کی کمائی ہے، ایک آدمی جو ہے ایک تنخواہ پر کام کر رہا ہے، آپ یہ مت سمجھیں کہ یہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں ہے، ہو سکتا ہے مستحق ہے، اس کی حالت کو دیکھنا چاہیے. اور مسکین کے بارے میں آپ کو حدیث میں بتا دوں، مسکین وہ نہیں ہے جو دروازہ کھٹکھٹائے لوگوں سے جو ہے لقمہ مانگے کہ کھانے کے لیے ایک روٹی دے دو، دو روٹی دے دو، کچھ دے دو کھانے کے لیے، بلکہ مسکین وہ ہے جس کو پہچانا جائے، پہچان کے واقعی یہ ضرورت مند ہے یا نہیں ہے، اس کی تنخواہ اس کے لیے کافی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، اس کی جائز اور واجب ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں، اس کو پہچانا جائے. جو دروازہ کھٹکھٹائے وہ مسکین نہیں ہوتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. تو لیکن یہ فقیر سے تھوڑا بہتر حالت میں ہوتا ہے، یہ بھی زکوٰۃ کا مستحق ہوگا تاکہ اس کو ہم زکوٰۃ دیں اور اس کی ضرورت پوری ہو جائے. کتنے ہو گئے؟ دو، فقیر اور مسکین. نمبر تین، زکوٰۃ اصولی پر کام کرنے والے جن کے لیے سیلری فکس نہیں ہے، یعنی حکومت کی طرف سے، حاکم وقت بادشاہ کی طرف سے زکوٰۃ اصولی پر کام کرنے والے ہیں، مالداروں سے زکوٰۃ لینا، لا کر بیت المال میں جمع کرنا ان کا کام ہے، یہ ڈیوٹی ہے ان کی، ان کے لیے سیلری نہیں ہے. تو یہ جب زکوٰۃ وصول کرنا، جا کر لوگوں سے لانا دینا، حساب کتاب ہوتا ہے اس میں باری، تو پھر ان کا گھر کیسے چلے گا؟ اس کے لیے تو کوئی انکم نہیں ہے بےچارا، یہ زکوٰۃ وصولی کا ہی کام کرتا ہے، اس کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے گا تاکہ اس کے گھر کی ضرورت پوری ہو جائے. سمجھ میں یہ بات؟ کتنے ہو گئے؟ تین. نمبر چار، المؤلفۃ قلوبہم، دلوں کو نرم کرنے کے لیے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب ایک آدمی جو کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گیا،
اب اس کی ضرورت ہے، وہ مستحق ہو گیا اس لیے کہ اس کی کوئی کمائی نہیں ہے، اس کو بے دخل کر دیا گیا جائیداد سے، اس کو کمپنی سے نکال دیا گیا، پریشان حال ہے، تو اس کے دل کو مضبوط کرنے کے لیے ایمان پر، کہ ایمان پہ جما رہے ہم بھائی ہیں، ہم ساتھ دیں گے آپ کا، اس کو زکات کا مال دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے وہ شخص اس کو ایمان، تاکہ اس کا وہ یہ نہ کہے کہ بھائی یہ کیا فائدہ، میں ایمان لے آیا، میں مسلمان بن گیا، کوئی میری مدد کرنے والے نہیں ہیں، میری ضرورت پوری کرنے والے کوئی مسلمان آگے نہیں بڑھ رہے ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ایمان کمزور ہو کر واپس نہ چلا جائے کفر کی طرف، تو اس کی ضرورتیں پوری کی جائیں گی زکات کے مال سے۔ اسی طریقے سے اس کیٹیگری میں یا اس ٹائپ میں جو چوتھی قسم ہے، اس میں وہ لوگ بھی آئیں گے، وہ کافر بھی آئیں گے کہ جن سے امید ہے کہ اگر زکات کا مال ان کو دیا جائے تو یہ لوگ کلمہ پڑھ لیں، یا ان کے شر سے وہاں موجود مسلمان محفوظ رہیں۔ بات سمجھ رہے ہیں یا نہیں؟ کافر ہے تو ایمان لے آیا، نیو مسلم، ریورٹ ہو گیا، دے دیا اس کو زکات کا مال۔ اسی طریقے سے وہ بھی آئیں گے جو کافر ہیں، ضرورت مند ہیں وہ لوگ، اگر ہم ان کو مال دیں گے تو وہ خوش ہوں گے، ارے مسلمان اتنے اچھے، اسلام اتنا اچھا دھرم ہے کہ پیسہ دیتا ہے۔ جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عرب کہتے تھے، اے لوگو کلمہ پڑھو، اے لوگو ایمان لاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا دیتے ہیں کہ آپ کو فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے کوئی پاورفل ہے، وہاں مسلمان غریب رہتے ہیں یا مسلمان ہیں کمزور ہیں، اگر اس کو پیسہ دے دیا جائے تو اس کے شر سے، یہ مسلمان چونکہ مسلمان زکات دیں گے تو اس کے شر سے وہاں کمزور مسلمان محفوظ رہیں گے، تو وہ بھی اس کیٹیگری میں، علماء نے اس کو بھی ذکر کیا ہے۔ کتنے ہو گئے؟ چار۔ نمبر پانچ، گردنوں کو آزاد کرنے۔ کیا مطلب گردنوں کو آزاد کرنے؟ غلام ہے، لونڈی ہے کسی کافر کے پاس، آزاد کرنے کی۔ اسی میں قیدیوں کو بھی، مسلمان جو قیدی ہیں، کسی کے پاس قید ہیں اور کوئی پیسوں کا معاملہ ہے تو پیسے دے دیں گے تو وہ آزاد ہو جائے گا، قید سے آزاد، اس کی ضرورت پوری ہوگی پھر، کیونکہ وہ قید میں ہے، اس کا گھر کیسے چلے گا، بیچارہ پریشان حال ہے، تو اس کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے اس کو بھی زکات کا مال دیا جائے گا۔ نمبر چھ، قرض دار۔ نمبر چھ، قرض دار۔ قرض دار دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک وہ جس نے اپنی جائز ضرورت کے لیے قرض لیا ہے، نمبر دو کسی اور کے لیے تھرڈ پرسن بن کر اس نے قرض لیا ہے۔ کیا مطلب؟ پہلی چیز، اپنی جائز ضرورت کے لیے اس نے قرض لیا ہے تو اس کو زکات کا مال دیا جائے گا تاکہ وہ قرض ادا کر کے چھٹکارا پا لے اس بوجھ سے اور ایک آرام سے زندگی اپنی گزارے۔ نمبر دو، ایک جھگڑا ہوا پیسوں کو لے کر، مال کو لے کر، اور ڈر تھا کہ دونوں لڑ پڑیں یا دو مسلمانوں کی جماعتوں میں لڑائی ہو جائے، تو تیسرا شخص آتا ہے، بولتا ہے کیوں لڑ رہے ہیں، اس لڑائی کو، اس ہونے والے فتنے کو بند کرنے کے لیے اپنے اوپر لے لیتا ہے کہ میں اس کو پے کروں گا، تو یہ اس کا اپنا خود کا نہیں ہے، جھگڑے ختم کرنے کے لیے اس نے اپنے اوپر اس کو قرض کو لے لیا ہے، تو اس کو بھی زکات کا مال دیا جائے گا تاکہ وہ پے کرے اور وہ جھگڑا جو ہونے والا تھا جو اس نے ختم کر دیا۔ نمبر سات، اللہ کے راستے میں۔ کیا مطلب؟ مجاہدین۔ اسی طریقے سے علم حاصل کرنے والے مدارس کے بچے بھی، اس میں علماء نے فتوے دیے ہیں، ایک تو مجاہدین ہے، اس میں کوئی شک نہیں، جو اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، ان کو زکات کا مال دیا جائے گا تاکہ ان کے گھر کی ضرورتیں پوری ہو جائیں۔ اسی طریقے سے قلم سے بھی جہاد ہوتا ہے، ایک تو زبان سے، اس سے تلوار سے ہوتا ہے، قلم سے، تو اس سلسلے میں بھی نصوص آئے ہیں، اسی لیے علماء کے فتوے ہیں، مدارس میں پڑھنے والے بچوں کو بھی زکات کا مال دیا جائے گا، بشرطے کہ وہ مستحق نہ ہو، مالدار نہ ہو۔ بعض مالدار بچے بھی پڑھتے ہیں جن کی فیس باقاعدہ دی جاتی ہے، لیکن کچھ غریب بچے بھی ہیں، وہ پڑھ رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، تو ایسے مدارس میں بھی زکات کا مال دیا جا سکتا ہے۔ آٹھویں اور آخری قسم، مسافر۔ ایک آدمی سفر پر گیا اور پیسے نہیں اس کو لوٹنے کے لیے، تو اس کو زکات کا مال دیا جائے گا، اب ضرورت ہو گئی اس کی، اس کو زکات کا مال دیا جائے گا تاکہ وہ اپنے منزل پر خیر سے پہنچ جائے۔ یہ آٹھ قسم کے لوگ ہیں، ان کو زکات کا مال دیا جائے گا۔ کیا میری جو زکات نکلتی ہے ان سب کو تھوڑا تھوڑا دوں میں، جو 2.5% میں نے بتایا، مثال کے طور پر 10,000 ریال میری زکات نکلتی ہے، تو میں کیا کروں، سب کو دوں یا ایک کو دوں؟ دونوں جائز ہیں، سب کو دیں یا کسی ایک کو دیں، صرف فقیر کو دے رہے ہیں آپ۔ اور بعض علماء نے بہت اچھا مشورہ دیا ہے، آج کے فقیر کو آپ زکات دے کر مستحق بنا دی، ایسا قابل بنا دیجئے کہ آئندہ سال وہ مستحق نہ رہے،
آج کا فقیر ہے, مسکین ہے, آپ زکات دے کر اس کو کوئی کاروبار لگا کر پیسوں سے, زکات سے, کہ وہ کمائے, ارن کرے, آئندہ سال وہ پھر فقیر کیٹیگری میں یا مسکین کیٹیگری میں نہ آئے بلکہ خود کمانے والا بن جائے, الحمدللہ. تو یہ بہت اچھا مشورہ ہے جو اہل علم نے دیا ہے. ٹھیک ہے, چلیے دوسری بات, کسی مالدار کو زکات نہیں دی جائے گی. ظاہر بات ہے ضرورت مندوں کا حق ہے, تو ضرورت مندوں کو دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے کسی شخص کو, بنو ہاشم یا بنو عبد المطلب میں سے کسی شخص کو زکات کا مال نہیں دیا جائے گا. یہاں چھوٹی سی بات, سید جو ہوتے ہیں, بعض لوگ حقیقت میں سید ہوتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بعض لوگوں نے اپنا نام رکھ لیا ہے, وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ حقیقت میں ہے یا نہیں ہے. تو اگر کوئی سید ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہے, اور وہ اس کو بیت المال, اس کو زکات نہیں دی جائے گی. ایک بات, پہلی بات, اس کو زکات نہیں دی جائے گی. لیکن اگر وہ ضرورت مند ہے اور بیت المال کا انتظام نہیں ہے وہاں پر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا ہے اور مسکین ہے, بنو ہاشم میں سے, بنو عبد المطلب میں سے ہے, سید ہے, بیت المال کا انتظام نہیں ہے, کیا زکات دی جائے گی؟ جی ہاں دی جائے گی. ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کو زکات کا مال نہیں دیا جائے گا یا سید کو؟ اس لیے کہ ان کی جو ضرورتیں تھیں وہ بیت المال سے پوری ہوتی تھیں. بات کو سمجھیے, دس منٹ باقی ہے ایک گھنٹے کو, ایک گھنٹے کا درس ہے نا, دس منٹ باقی ہیں ابھی, تو سنیے آرام سے. سید کو زکات نہیں دی جاتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. کیوں؟ بیت المال سے ان کا خرچ آتا تھا. آج اس کا انتظام نہیں ہے. اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا شخص آج فقیر ہے, بنو ہاشم میں سے, ہاشمی ہے کوئی, بنو عبد المطلب میں سے قریشی ہے, ٹھیک ہے, اس کو زکات کا مال دیا جائے گا تاکہ اس کی ضرورتیں پوری ہوں. ٹھیک ہے, چلیے. رشتہ داروں کو زکات دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ رشتہ دار دو قسم کے ہیں. نمبر ایک, وہ رشتہ دار جن کا خرچ مجھ پر واجب ہے, جیسے میری بیوی, میرے بچے, ان سے میرا رشتہ. یہ کون ہے؟ عورت میری بیوی ہے, اس کا خرچ مجھ پر واجب ہے. یہ کون ہے؟ یہ میری اولاد ہے, ان کا خرچ مجھ پر واجب ہے. یہ کون ہے؟ یہ میرے والدین ہیں, ان کا خرچ مجھ پر واجب ہے. ان کو زکات دے دوں گا میں. کیوں ان کو خرچ دینا ہے بھائی, ان کو زکات کیوں دیں گے؟ ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا میری ذمہ داری ہے, تو میں زکات کیوں دوں گا؟ لیکن سیکنڈ ٹائپ آف ریلیٹیوز, وہ رشتہ دار جن کا خرچ مجھ پر واجب نہیں ہے, جیسے خالہ, چاچا, ماموں, رشتہ دار, ریلیٹیوز ہیں قریب کے, دور کے, ننیال ددیال میں, وہ لوگ اگر ضرورت مند ہیں, مسکین, فقیر وغیرہ, تو ان کی ضرورت پوری کی جائے گی زکات کے مال سے. آپ کو ڈبل اجر ملے گا, صلہ رحمی کا بھی, زکات ادا کرنے کا بھی. ٹھیک ہے, چلیے. جی, بھائی اور بہن بھی اگر ضرورت مند ہے تو افضل ہے کہ ان کو زکات دے. اور یہاں ایک بات بتاؤں میں, ایک منٹ, آدھا منٹ, لوگ دور چیک کرتے ہیں کہ کہاں مسکین ہے, پڑوس میں, محلے میں, رشتہ داروں میں, پڑوس میں, محلے میں جو رشتہ دار رہتے ہیں جو مسکین ہے, فقیر ہے, ضرورت مند ہے, بولتے نہیں ہیں آپ کو اپنی ضرورتیں, ان کا حق زیادہ ہے کہ آپ ان کو زکات کا مال دیں. آپ نہیں دے کر پتہ نہیں ہزاروں کلومیٹر دور اپنا زکات, اپنی زکات پہنچا رہے ہیں, غلط ہے. ان کا حق زیادہ ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ آپ کے قرابت دار ہیں, رشتہ دار ہیں. میں ہندوستان میں رہتا ہوں, میں پاکستان میں رہتا ہوں, میں سعودی عرب میں رہتا ہوں, میں زکات یہیں دوں یا اپنے ملک بھیج بھی سکتا ہوں؟ علماء نے کہا افضل یہ ہے کہ آپ جہاں رہتے ہیں وہیں دیجیے, اگر وہاں آٹھ قسم میں سے کوئی لوگ پائے جاتے ہیں. نہیں تو آپ منتقل کر سکتے ہیں اگر ضرورت وہاں ہے تو. یہاں نہیں ہے ضرورت, وہاں ضرورت ہے تو زکات آپ مستقل کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے کیا بیوی مالدار بیچارے غریب شوہر, اللہ شوہروں کو غربت سے بچائے, آمین بولیے. آپ لوگوں کے لیے دعا کر رہا ہوں, آپ لوگوں نے عام دعا ہے, آپ تو اچھے خاصے لوگ ہیں کھاتے. اللہ تعالیٰ شوہروں کو اس قابل بنائے کہ وہ اپنی بیوی کا پورا خرچ اٹھائے. اگر کوئی شوہر غریب ہے, بیوی کے پاس پیسہ ہے, کیا وہ شوہر کو زکات کا مال دے سکتی ہے؟ جی ہاں, خرچ واجب نہیں ہے نا, شوہر کا خرچ بیوی پر واجب نہیں ہے, بیوی کا خرچ شوہر پر واجب ہے. شوہر بیوی کو نہیں دے سکتا ہے, لیکن بیوی شوہر کو دے سکتی ہے. چلیے, اسی طریقے سے زکات واجب ہونے, میری زکات رمضان میں واجب ہوتی ہے, کیا میں شعبان میں زکات نکال سکتا ہوں؟ جی ہاں بالکل, بیفور نکال سکتے ہیں, آفٹر نہیں نکال سکتے ہیں, یہ ذہن میں رکھیے. میری زکات رمضان میں واجب ہوتی ہے,
میں شعبان میں نکالنا چاہ رہا ہوں اس لیے کہ غریبوں کا تک زکات پہنچ جائے اور رمضان کا اچھا گزرے. بہت اچھا ارادہ ہے آپ کا, دیجیے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی دلیل ہے, حدیث موجود ہے اس سلسلے میں اور علماء کے فتوے موجود ہیں. لیکن فرض ہونے کے بعد ڈیلے نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے؟ چلیے اسی طریقے جی آ رہا ہے سب آ رہا ہے انشاءاللہ. اچھا, کاروباری لوگ زکات کیسے نکالیں گے ہم نے بتا دیا. کیا مدارس کو زکات دی جا سکتی ہے؟ ہم نے بتا دیا. اس میں اگر مستحق لوگ ہیں, فقیر, عام طور پر ہوتے ہیں بچے, دو قسم کے ہوتے ہیں, فیس دینے والے, فیس نہیں دینے والے, تو زکات کا مال دیا جا سکتا ہے بتا کر کے, بھائی مسکین لوگوں کا حق ہے وغیرہ. کیا زکات بتا کر دینا ضروری ہے؟ نہیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ بولیں کہ یہ زکات ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ زکات دے رہے ہیں, آپ دے دیجیے بہن کو, چاچی کو, خالہ کو, جو بھی رشتے دار ہیں, جو بھی مستحق ہیں. تجارتی مال پر زکات واجب ہونے کی شرطیں کیا ہیں؟ ہم نے بتا دیا کہ سونا یا چاندی کا نصاب ہو, ایک سال کا گزر ہو اور نصاب کو پہنچے آپ کے پاس جتنا مال تجارت کا رکھا ہوا ہے. زکات کا حساب کیسے لگائیں گے, شروع میں یا جب نکالتے ہیں تب؟ کیونکہ سال کا ہوتا ہے نا یہ. تو آج میرے پاس پیسے آئے, آج میرے پاس گولڈ آیا, جیسے کسی کے پاس آج گولڈ آ گیا, تو پھر آج کا جب میں ایک سال کے بعد دوں گا تو آج کا جو ریٹ ہے اس کا حساب لگاؤں گا, یا ایک سال کے بعد جب میں نکالوں گا زکات اس وقت کی قیمت دیکھوں گا میں؟ دوسری بات صحیح ہے کہ جب آپ نکالیں گے زکات اس وقت کیا ریٹ چل رہا ہے, اس وقت کی کیا قیمت ہے, یہ آپ کو دیکھنا ہوگا. کیا مستعمل چیزوں پر زکات ہوگی, جیسے گھر وغیرہ ہے نا, ہم نے بتا دیا اس پر زکات نہیں ہوگی. یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے ہم نے زکات کے حوالے سے بیان کی ہیں مختصر. اچھا, اس میں اور ایک چیز, جو زمینی پیداوار ہوتی ہے نا اس میں دسواں حصہ یا بیسواں حصہ ہوتا ہے. اگر آسمان کی بارش وغیرہ سے اس کی سیرابی ہوئی ہے تو اس میں دسواں حصہ ہے, اگر نہیں دوسری طریقے سے ہوئی ہے, یعنی خود پانی وغیرہ سینچا گیا, پہنچایا گیا ہے, تو اس کا بیسواں حصہ ہے. اور جانوروں کی زکات ہم نے ذکر نہیں کی ہے, اور بھی بہت سارے زکات کے بعض مسائل تھے. ہم نے چونکہ ایک گھنٹے کا وقت تھا, ختم ہو رہا ہے ابھی, تو ان کو نہیں چھڑا ہم نے, اس کو ذکر نہیں کیا. جو ضروری ضروری باتیں تھیں وہ ہم نے بیان کر دی. لہٰذا آپ اللہ سے ڈریں, میں اللہ سے ڈروں, زکات کے بارے میں چیک کریں کہ ہم پر زکات ہوتی ہے یا نہیں ہے. اور ایک ضروری کام اللہ سے ڈرتے ہوئے دیکھنا کہ زکات ہم پر واجب ہے یا نہیں ہے. دوسری ضروری چیز, کس کو دے رہے ہیں, اس کا باقاعدہ انتظام ہونا چاہیے. علماء موجود ہیں, آپ علماء سے پوچھیں, علماء سے رابطہ کریں. اور کتنی بہتر چیز, جیسے یہاں جمعیت الاحسان ہے, ایک کمیٹی گورنمنٹ نے مقرر کی ہے کہ آپ اپنے زکات کا مال دیجئے, وہ لوگ مستحق ہیں تو ان کو پتا ہے کون مستحق ہیں, دے دیں گے. ہمارے پاس اس کا انتظام نہیں ہوتا ہے عام طور پر. زکات کی ساڑیوں کے نام سے ساڑیاں, آؤ غریب عورتیں آ رہی ہیں ساڑیاں لے کے. ارے ساڑیاں کیسے دے رہے بھائی, ساڑیاں ہیں ان کے پاس, آپ زکات کی ساڑیوں کے نام سے سستی سستی جو ہے ساڑیاں لا کر دے رہے ہیں, یہ کیا چیز ہے؟ ایسے نہیں ہوتا ہے. زکات ایک باقاعدہ سسٹم ہے, ایک اس کا طریقہ کار ہے, اس کا حساب کتاب ہے, جو ابھی آپ نے سنا ہے مختصر. لہٰذا اللہ سے ڈریں اور باقاعدہ انتظام ہو, جیسے خاندان والے ایک انتظام کریں, بھائی ہمارے پاس کن لوگوں پر زکات واجب ہے, کتنی واجب ہے. علماء سے رابطے نہیں ہوتے ہیں, بڑا مسئلہ کیا ہے, علماء سے پوچھا نہیں جاتا ہے. ایک چیز چلی آئی خاندان میں جس کو پرمپرا کہتے ہیں خاندانی, بھائی ہمارے پاس دیتے ہیں ایسی دیتے ہیں. ارے کیسے دے رہے ہیں آپ, کیا صحیح دے رہے ہیں یا غلط دے رہے ہیں, اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. یا ایک جگہ آپ رہتے ہیں, دوست احباب ہے, یا ایک کمپنی میں جاب کرتے ہیں, تو آپ لوگ چیک کریں, یا اپنے پاس جہاں بھی آپ کو زکات دینی ہے وہاں دیکھیں کہ باقاعدگی کے ساتھ, حساب کتاب کے ساتھ اس کا انتظام اگر ہو تو بہت اچھی چیز ہے. اور باقاعدہ ان لوگوں کی لسٹ بنائی جائے جو مستحقین ہوتے ہیں, چاہے عزیز و اقارب میں ہو, یا محلے میں ہو, یا شہر میں ہو, یا ملک میں ہو, باقاعدہ ان تک زکات کا مال پہنچانا چاہیے, اس کا انتظام ہونا چاہیے, اور اس کے لیے محنت چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق دے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم حاصل کرنے کی, ایسا علم جس سے ہمیں فائدہ ہو, ایسا عمل جو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے, اللہ ہم سب کو توفیق دے. عورتیں اللہ سے ڈریں, سونے کے اپنا دیکھیں, چیک کریں. اور ایک بات آخری بات جو ذہن میں آ گئی, 5-6 سال سے زکات واجب تھی نہیں دیے, اب کیا کریں؟ 5 سال سے ہم کما رہے ہیں اور زکات ہم پر واجب ہے, نہیں دی, تو اس کا باقاعدہ توبہ کے ساتھ اس کا حساب کرتے ہوئے پوری 5 سال کی زکات آپ کو نکالنی ہے. یہ نہیں کہ 5 سال سے تھی زکات, توبہ کر کے اس سال کی نکال دیے, نہیں. 5 ایئرس کتنے پیسے آپ کے پاس زکات کے پڑے ہوئے تھے, کتنا نکالنا تھا, اس کا حساب ہوگا باقاعدہ, اس کے بعد آپ نکالیں دیں, تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سلسلہ جاری ہے, آئندہ ایک اور ایک اہم موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں انشاءاللہ حاضر ہوں گے. جزاکم اللہ خیر.
اگر کوئی بھی سوالات آپ کے ہیں تو بعد میں رابطے کریں، چاہے مجھ سے طالب علم سے ہوں یا علماء اکرام سے ہوں یا اسٹوڈنٹس آف نالج جو کہتے ہیں ان سے ہوں، علماء سے رابطہ کریں، زکوٰۃ کے بڑے باریک مسائل ہوتے ہیں، ان کی رہنمائی میں آپ جو ہے زکوٰۃ کو ادا کریں. جزاکم اللہ خیر. کفارۃ المجلس. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.